العلم الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق والصلاة والسلام على النبي الأمي الخاتم لما سبق والفاتح لمن ولق المعلن الحق بالحق بالقاسم أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. أما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم: وما محمد إلا قد خلت من قبل الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين. سلام. آل عمران کی تفسیر کے سلسلے میں میری یہ 19ویں تقریر آپ کی سماعت کے لیے ہدیہ ہے. سلسلہ کلام اس سورے کی مہم آیتوں سے گزرتے ہوئے یہاں تک پہنچا، ارشاد ہوتا ہے کہ نہیں ہے محمد مگر رسول. اور ان مخصوص مقامات میں کہ جہاں حتمی مرتبت کا نام نامی لیا گیا، یہ بھی ایک مقام ہے، مگر اس شان کے ساتھ کہ نہیں ہے میم ہے میم دال مگر رسول، اس سے پہلے بھی رسول آئے اور گزر گئے. سن لو، اگر یہ مر جائے یا قتل کر دیا جائے، اگر اس کو موت آئے اگر اس کو قتل کر دیا جائے، تو تم اپنے اعقاب پر، تم اپنی گزشتہ راہوں پر، تم جس منزل سے چلے تھے اس منزل پر پھر واپس چلے جاؤ گے، اور جو اس طرح سے واپس ہو جائے گا وہ من ينقلب على عقبيه، جو اپنے پچھلے طریق پر، پچھلی راہ پر واپس جائے گا، وہ اللہ کو نقصان نہ پہنچا سکے گا. اور خداوند علی اعلی یقیناً بدلہ دے گا، البتہ جزا پائیں گے شکر گزار بندے. یہ آیہ شریفہ مسلسل ہے گزشتہ آیتوں سے. کل کی تقریر میں عرض کیا جا رہا تھا کہ بدر میں نصرت کیسے ہوئی، بدر کی لڑائی کیسے سر ہوئی، کن افراد نے رسول کی خدمت
بدر میں کی اور بدر کا اثر اگر تاریخ پر نظر ہے تو کہاں تک تاریخ اسلام میں گیا اور کہاں تک وہ نفوذ باقی رہا. جگہ جگہ بدر کا تذکرہ آیا اور ہر مقام پر بدر کی گفتگو کی گئی. یعنی دو ہجری میں جنگ بدر واقع ہوئی اور اس جنگ میں پہلی مرتبہ پہلے حملے میں 3 تاریخی آدمی مارے گئے. ایک ولید, دوسرے شیبہ, تیسرے عتبہ. عتبہ ہندہ زوجہ ابو سفیان کا باپ ہے. عتبہ شیبہ چچا ہے, ولید بھائی ہے. ایک ہی گھر کے 3 افراد پہلے حملے میں قتل کر دیے گئے اور ان کے قتل کرنے والوں میں 2 نام آئے. تیسرا نام حضرت عبیدہ ابن حارث ابن عبد المطلب کا ہے, جو رسول کے چچازاد بھائی ہیں جو زخمی ہوئے شیبہ کے ہاتھ. مگر ان کے قتل کرنے والوں میں 2 ہی نام ہیں, یا حمزة ابن عبد المطلب یا علی ابن ابی طالب. جنگ بدر کی شان یہ تھی کہ 70 آدمی کفار قریش سے قتل ہوئے, 70 آدمی اسیر کیے گئے, اور جب ان کے قتل ہونے کی اطلاع مکے میں پہنچی تو ایک کہرام مچ گیا. ابو سفیان نے اپنی واپسی پر اعلان کیا کہ کوئی اپنے پشتوں کا غم نہ کرے, اس لیے کہ غم کرنے سے دل کا کینا نکل جاتا ہے, بلکہ غصے کی پرورش ہوتی رہے, ہم اس کا بدلہ لے لیں گے. چنانچہ اس سلسلے میں احد کی تیاری ہوئی. بدر 17 رمضان 2 ہجری, احد 15 شوال 3 ہجری. اس طرح سے 1 سال اور کچھ دنوں کے بعد جنگ احد واقع ہوئی. اگرچہ تیاریاں کفار کی طرف سے بہت زیادہ تھی, لیکن رسول کا عزم یہی تھا اور رسول کے مخلص ساتھیوں کی رائے یہی تھی کہ ہم مدینے میں رہ کر نہ لڑیں بلکہ مدینے سے باہر جائیں, سوائے ایک عبداللہ ابن ابی کے کہ جو مشہور منافق ہے تاریخ اسلام کا. اس نے کہا کہ اس وقت ہم کو اپنے گھر کو نہیں چھوڑنا چاہیے, یہاں ہم کو زیادہ مدد ملے گی. اس کو یہ یقین تھا کہ اگر کفار کا لشکر یلغار کرتا ہوا ہے تو نہ فقط مسلمان قتل ہوں گے بلکہ مدینہ بھی اسی حملے میں لڑ جائے گا. اس رائے کو رسول نے پسند نہیں فرمایا, اور اس کے بعد جب لڑائی کے لیے نکلے تو یہ طے پایا کہ ایک ایسے مقام پر لڑائی ہو کہ جہاں بلندی پر مسلم فوجیں ہوں, اور وہ گھاٹی وہ وادی کہ جہاں سے کفار کے حملے کا امکان تھا, وہاں پر ایک مختصر سے لشکر کو کھڑا کر دیا گیا کہ اس راہ سے کفار حملہ نہ کریں. وہیں اسی منزل پر خالد ابن ولید جو بعد میں سیف اللہ بنے, لشکر کفار کی طرف سے
مقابلے کے لیے اپنی صفوں کو لیے ہوئے کھڑے تھے. پہلا حملہ ہوا. میں چاہتا ہوں کہ میں نہایت مختصر لفظوں میں اس آیت کو سمجھنے کے لیے تمہید بیان کروں، لیکن میری یہ گزارش ہوگی کہ تفسیر کے دوران میں کبھی میں نے یہ دعویٰ نہیں کیا کہ میں تفصیل دے رہا ہوں، میں صرف آپ کے فکر کے لیے سامان فراہم کر رہا ہوں. سمجھدار طبقے کا کام یہ ہے کہ اپنے مطالعے پر بھروسہ کرے اور کتابوں کو دیکھ کر اندازہ کرے کہ جو کچھ کہا گیا اس میں حق کہاں تک ہے، عصبیت کہاں تک ہے. اس اعتبار سے میرا مقصد یہ تھا کہ آپ کی نظر بھی تاریخ پر رہے. جس وقت حملہ شروع ہوا تو عجیب شان یہ تھی کہ لشکر اسلام کی طرف سے احد میں پہلا علم اسد اللہ کے ہاتھ میں تھا، اور اس علم کو لیے ہوئے جب امیر المومنین میدان میں آئے تو ساری تعریفیں گواہ ہیں کہ بنی عبد الدار کا سب سے پہلا علم بردار طلحہ ابن ابی طلحہ میدان میں آیا. رجس کے بعد امیر المومنین کی کاری ضرب سے اس کی دونوں ٹانگیں کٹ گئیں، اور جب امیر المومنین نے قتل کا ارادہ کیا تو اس نے علی کو کعبے کی قسم دی اور کہا کہ آپ مجھ سے ہاتھ کھینچ لیں. لوگوں نے کہا کہ آپ اس کو کس وقت چھوڑ رہے ہیں، یہ لشکر مخالف کا علمبردار ہے. ارشاد فرمایا ہے کہ علی جان رہا ہے کہ یہ وہ کاری ضرب ہے کہ جس سے یہ جابر نہ ہو سکے گا، اس لیے اس کو چھوڑ رہا ہوں، یہ مر جائے گا، تڑپ تڑپ کے مر جائے گا. اس کی موت پر بنی عبد الدار کے آٹھ آدمی باہر آئے اور ہر ایک نے یہ طے کیا کہ علم اب ہمارے ہاتھ میں ہوگا. چنانچہ اس کے فوراً بعد سعید ابن ابی طلحہ علم لے کر آئے، اس کے بعد عثمان ابن ابی طلحہ علم لے کر آئے، اس کے بعد عزیز ابن عثمان ابن ابی طلحہ علم لے کر آئے، اس کے بعد بنی عبد الدار کا ایک مشہور غلام جو اس وقت شورہ آفاق پہلوان کا علم لے کر آیا. مسلسل آٹھ علم بردار علی کے مقابل پر آئے اور ہر ایک کو علی کی تلوار نے ہمیشہ کے لیے ختم کر دیا. جب مسلسل آٹھ علم بردار قتل کر دیے گئے اور ایسا محسوس ہوا کہ بار بار اس علم کو سنبھالنے کے لیے جو آگے بڑھتا ہے وہ علی کا نشانہ بنتا ہے، ایسے میں کنانی ایک عورت نے اس علم کو اٹھا لیا. جیسے ہی عورت کے ہاتھ میں علم آیا علی نے منہ موڑ لیا اور اس کے بعد لشکر پہ حملہ کیا. علم بردار سے جب نگاہ بدلی اور جب لشکر کی طرف علی نے رخ کیا تو لشکر نے بھاگنا شروع کیا، اور جیسے ہی اس لشکر نے بھاگنا شروع کیا مسلمان یہ سمجھے کہ پہلے ہی حملے میں ہم کو فتح نصیب ہو گئی، تو جن کو گھاٹی پر اور وادی پر روکا گیا تھا کہ خبردار اس جگہ کو نہ چھوڑنا، انہوں نے یہ دیکھ کر کہ یہ تو کچھ گھنٹوں میں لڑائی ختم ہوئی جا رہی ہے اپنے آپ کو مال غنیمت کی فکر میں مصروف کر دیا اور لوٹنا شروع کر دیا. ایسے میں حملے کی تیاری چونکہ پہلے سے ہو چکی تھی، اب جو حملہ ہوا کفار کی طرف سے تو مسلمان انجان تھے، مسلمان تیار نہ تھے، کٹتے چلے اور اتنی بری طرح سے مسلمان مارے گئے کہ 70 آدمی اس حملے میں قتل کیے گئے. اس میں 4 مہاجر ہیں، 66 انصار ہیں،
شخصت انصار کے معنی یہ کہ جو مدینے سے رسول کی مدد کے لیے آئے تھے وہ 66 مارے گئے، مہاجرین میں کل 4 تھے، کل 4، باقی کوئی اپنی جگہ پر نہ تھا۔ مہاجر کو جانتے ہو کہ مہاجر کے معنی کیا ہے، انصار کو سمجھتے ہو کہ انصار کے معنی کیا ہے۔ مہاجر وہ جو مکے سے آئے، انصار وہ کہ جو مدینے سے مدد کر رہے تھے، مگر چونکہ قیام نہ کر سکے اس لیے چاروں مہاجر زد پر آئے۔ ان میں سے پہلا مہاجر حمزہ بن عبد المطلب تھے، دوسرے مہاجر مصعب بن عمیر تھے، تیسرے مہاجر عبداللہ ابن جہش تھے، اور چوتھے مہاجر شمسان ابن عثمان تھے۔ یہ وہ تھے جنہوں نے رسول کے ساتھ ہجرت کی تھی۔ یہ چاروں قتل ہو گئے، مگر انصار کا یہ عالم تھا کہ عجب دلیری انصار میں پائی جاتی تھی، عجب طاقت پائی جاتی تھی کہ جب یہ 70 آدمی قتل ہو گئے تو ایک مرتبہ کسی نے بھرے ہوئے اس حملے میں، اس شدت کے حملے میں، اس قوت کے حملے میں آواز دے دی، محمد عربی قتل کر دیے گئے، محمد عربی قتل کر دیے گئے۔ اس آواز پر ایک مرتبہ جتنے مسلمان کھڑے ہوئے تھے انہوں نے بھی بھاگنا شروع کر دیا، اور یہ کہہ کے بھاگنا شروع کیا جب وہ خود نہ رہا تو اب کیا لڑیں گے۔ ایسے موقع پر ایک انصاری نے آگے بڑھ کر کہا، ارے کیوں بھاگ رہے ہو، محمد اگر قتل ہو گئے تو محمد کا خدا تو قتل نہیں ہوا، محمد کا خدا، تاریخ اسلام، محمد کا خدا تو قتل نہیں ہوا ہے، چلو قاتلو علامہ قاتلا، ارے لڑیں گے ہم اسی بات پر جس پر محمد عربی لڑ رہے تھے۔ اور یہ کہہ کے حملہ کیا اور وہ بھی شہید ہو گئے، تاریخ نے ان کے بھی نام کو محفوظ کر لیا، اور یہی وہ منزل تھی کہ ختمی مرتبہ زخمی ہوتے چلے، زخمی ہوتے چلے۔ بدر، احد، خیبر، قندق اور 87 غزوات میں سب سے زیادہ اسلام کی دلچسپ لڑائی جس میں تاریخ نے ایک ایک شخص کے نام کو محفوظ کر لیا ہے، جس میں مرنے والوں کے پورے نام ہیں، جس میں حملہ کرنے والوں کی فہرستیں ہیں، جس میں لشکر مخالف کے حملوں کا تفصیلی تذکرہ ہے، یہی احد کی لڑائی ہے۔ اور مسلسل آیتیں آ رہی ہیں، 36 آیتیں ہیں جو جنگ کے دوران میں آئی ہیں۔ کبھی یہ بتلایا جا رہا ہے کہ دیکھو حبیب تم کو چھوڑ کے کس طرح سے جا رہے ہیں، کبھی یہ بتلایا جا رہا ہے دیکھو حبیب مال غنیمت پر کس طرح سے گر رہے ہیں، کبھی یہ کہا جا رہا ہے کہ عبداللہ ابن عبی اعلان کر رہا ہے اگر میری بات کو سنتے اور مدینے میں بیٹھ کر لڑتے تو اس طرح سے ہم قتل نہ ہوتے۔ آیتوں پر آیتیں آ رہی ہیں، اور یہ وہ آیت ہے جو اس مقام پر نازل ہوئی، وما محمد الا رسول، نہیں ہے محمد مگر اللہ کا رسول۔ اس جملے پر تھوڑی سی تشریح کر دوں، آگے بڑھ جائیں گے۔ اس جملے نے اس حقیقت کو بتلا دیا کہ محمد اللہ کا رسول ہے، یعنی رولر نہیں ہے، پولیٹیشین نہیں ہے، ڈپلومیٹ نہیں ہے، نہیں کانکرر پروفیٹ نہیں ہے، کنگ پروفیٹ نہیں ہے، صرف رسول ہے، صرف رسول ہے۔ اور اگر اس رسول کے ساتھ کسی نے شاہی کو، کسی نے ملوکیت کو، کسی نے سیاست کو ملانے کی کوشش کی تو وہ غلطی کر رہا ہے۔ وہ پیغام کو لے رہا ہے، پیغام کو پہنچا رہا ہے، وہ وحی کو سن رہا ہے، وحی کی پیروی کر رہا ہے، اور یہ بتلایا جاتا ہے کہ دیکھو اگر یہ مر جائے یا قتل ہو جائے تو جو لوگ واپس جائیں گے وہ یہ سمجھ کے واپس نہ جائیں کہ ہم چلے جائیں گے تو اللہ کو کون مانے گا، ہم چلے جائیں گے تو اللہ کی پرستش کون کرے گا، ہم آج ساتھ چھوڑ دیں گے تو دین اسلام میں کیا رہ جائے گا۔ ارشاد فرمایا ایسا نہیں ہے، ایسا نہیں ہے، اللہ کو کوئی نقصان نہیں پہنچا سکتا، اور شکر گزار بندوں کو جزا دی جائے گی۔ یہ عجیب ٹکڑا ہے اس آیت میں،
اللہ کو کوئی نقصان نہیں پہنچائے گا اور شکر گزار بندوں کو بدلہ دیا جائے گا. یہ لڑائی اس منزل پر پہنچی کہ محمد عربی زخمی ہوئے, آپ کی پیشانی زخمی ہوئی, دندان اقدس زخمی ہوئے, آپ ایک نشیب میں گر پڑے اور اس منزل پر بیٹی کو خبر ہوئی مدینے میں کہ تمہارا باپ زخمی ہو گیا ہے. فاطمہ علالت کے عالم میں مدینے سے چلی مگر چلنے کے قابل نہ تھی تو راستے میں رک کر بنی زوبان کی ایک عورت سے کہا کہ تم جا کے میرے بابا کو سلام کہنا اور یہ کہنا کہ فاطمہ گھر سے نکل چکی ہے, مجھے آپ کی خیریت کی فکر ہے. بنی زوبان کی وہ عورت چلی, جیسے ہی میدان احد میں پہنچی تو دیکھا کہ شوہر تڑپ رہا ہے اور پکار رہا ہے کہ ادھر آ. اس نے کہا نہیں, فاطمہ کا کام میرے لیے ضروری ہے. آگے بڑھی, دیکھا کہ بیٹا تڑپ رہا ہے اور پکار رہا ہے کہ اما عین وقت پہ آ گئی, ذرا سا پانی پلا دے. کا نہیں بیٹے, تجھ سے مجھے کام نہیں ہے, محمد کی بیٹی بڑی پریشان کھڑی ہوئی ہے اپنے باپ کے انتظار میں. اور بھائی نے آواز دی تین اپنے عزیزوں کو چھوڑ کے. جب ختمی مرتبت کی خدمت میں اپنے آپ کو پہنچایا تو ختمی مرتبت نے دونوں ہاتھوں کو اٹھا کے دعا کی اور کہا کہ تیرے لیے زہرا نے بھی کچھ وعدہ کیا ہے. کہا یا رسول اللہ, اسی وعدے پر تو آئی ہوں بیٹے کو بھائی کو شوہر کو چھوڑ کے. کہا کیا وعدہ کیا؟ کہا یہ وعدہ کیا کہ قیامت کے دن بغیر تیرے لیے جنت میں نہیں جاؤں گا. اس منزل پر پھر آپ نے ارشاد فرمایا کوئی جائے زہرا کو لائے. زہرا آئی, یہ تاریخ ہے کہ آپ نے دیکھا کہ باپ گرد و غبار میں بھرا ہے, پانی طلب کیا, بیٹی نے باپ کے چہرے کو دھویا, گرد و غبار کو پاک کیا, کوہنا حصیر کو جلا کے اس کی خاک بھر دی زخم پر, اور اس کے بعد ایک مرتبہ جنگ کا جائزہ لیا تو پتا چلا کہ جن کفار نے دوبارہ حملہ کیا تھا. پھر ایک مرتبہ وہ علی کے حملوں کی تاب نہ لا سکے اور بالآخر سارے کفار اب بھاگ چکے ہیں, اب مسلمان پھر جمع ہونے لگے. ایک دن کی لڑائی, صبح کا کچھ اور رنگ, ظہر کا کچھ اور رنگ, شام کا کچھ اور. ایسے میں امیر المومنین کو طلب کیا گیا کہ بلاؤ علی کو. اب جو آئے تو دیکھا کہ 66 زخم سر سے لے کے کمر تک علی کو, اور سر سے لے کے سینے تک اس طرح سے معلوم ہو رہا ہے کہ کہیں تیر کا زخم ہے, کہیں تلوار کا زخم ہے, کہیں نہیں دیکھا. جیسے ہی بھائی کی نظر بھائی پر پڑی, بے اختیار آنکھوں میں آنسو آ گئے. تو علی نے سر کو جھکا کے کہا یا رسول اللہ, ان آنکھوں میں آنسوؤں کو نہیں آنا چاہیے, یہ تو مسرت کی گھڑی ہے, یہ مواصات کی منزل ہے کہ میں یہ طے کر رہا تھا کہ آج اپنی جان آپ پر قربان کر دوں, آج میں اپنی جان آپ کو قربان کر دوں. تو تمام مورخین نے لکھا کہ ایک مرتبہ جبرائیل آئے اور کہا کہ یا رسول اللہ, ان ہاذہ ہی المواصات, قربانی کی صحیح مثال یہ ہے. تو پیغمبر نے کہا جبرائیل, انا منہ ہوا منی, میں اس سے ہوں وہ مجھ سے. وہ مجھ سے ہے. ایک مشہور واقعہ ہے, وہ بھی جان لیں. یہ تفصیل آپ کتاب میں دیکھیں گے تو زیادہ دلچسپی آپ کو ملے گی, اس لیے کہ اس وقت وقت نہیں ہے کہ صرف تاریخ کی طرف توجہ کی جائے, کچھ باتیں اور رہ جاتی ہیں. ایسے موقع پر جبکہ مسلسل حملہ ہو رہا تھا, یعنی صبح کا حملہ, ظہر کا حملہ, شام کا حملہ وہ ہے کہ آپ نے کفار کے لشکر کا منہ موڑ دیا, اور اب کافر واپس چلے مایوس ہو کر کہ مسلمانوں کو کیپچر نہیں کیا جا سکتا, مسلمانوں کو لوٹا نہیں جا سکتا, مسلمانوں کو یہاں سے ہٹایا نہیں جا سکتا, مسلمان اب پیچھے نہیں ہٹیں گے. علی کی تلوار برابر چل رہی ہے. ایسے موقع پر تمام ہمارے برادران دینی کے علماء نے لکھا کہ بے اختیار
ملک مقرب نے ایک آواز دی، یہ وہی جنگ ہے، ایک آواز دی لا فتح الا علی لا سیف الا ذوالفقار، یہ جنگ احد ہے، یہ جنگ احد ہے. تاریخ اس منزل پر پہنچی اور امیر المومنین کی تلوار نے واقعی وہ کار نمایاں کیے اس جنگ میں کہ مورخین کو یہ کہنا پڑا کہ امیر المومنین نے جنگ کے رنگ کو بدل دیا. کیوں؟ اس لیے کہ مہاجر نہیں تھے، انصار مارے گئے، انصار مارے گئے. لڑنے والوں میں چند نام ہے، تاریخ دیکھ لیں تو آپ کو پتا چلے گا کہ کون لڑ رہا تھا، کون لڑ رہا تھا اور کون یہ بتلا رہا تھا کہ رسول پر کس طرح سے جان دینا چاہیے. چنانچہ جب آپ کے زخمی سر پر، زخمی پیشانی پر، زخمی سینے پر رسول کی نظر پڑی تو بے اختیار دست اقدس کو لے کر پہلے تو علی کے چہرے سے مس کیا. یہ ایک عجیب حقیقت ہے. امیر المومنین نے کہا یا رسول اللہ مجھے آرام ہو گیا، سینے پر مس کیا، کہ یا رسول اللہ مجھے آرام ہو گیا، آپ فکر نہ کریں، مجھے یہ زخم اذیت نہیں دے رہے، میں اچھا ہوں، میں اچھا ہوں. کہ یا جی کیا بات ہے؟ کہ کچھ نہیں یا رسول اللہ، جیسے جیسے میں زخمی ہو رہا تھا میں اللہ کا شکر ادا کرتا جا رہا تھا کہ آپ کی خدمت میں یہ زخم آ رہے ہیں، میں اللہ کا شکر ادا کر رہا تھا کہ میں زخمی ہو رہا ہوں اور آپ کی محبت میں، آپ کی محبت میں. وَمَن يَنْقَلِبْ عَلَىٰ عَقِبَيْهِ فَلَن يَضُرَّ اللَّهَ شَيْئًا، جو بھاگے وہ اللہ کو نقصان نہیں پہنچا سکتا. وَسَيَجْزِي اللَّهُ الشَّاكِرِينَ، اور خدا شکر کرنے والوں کو بدلہ دے گا. یہ ہے شاکرین کی تفسیر کہ شاکرین کا اس مقام، یہ مقام کیا ہے؟ وَسَيَجْزِي اللَّهُ الشَّاكِرِينَ، خدا شکر کرنے والوں کو جزا دے گا. جنگ احد اور شکر، ہر زخم پر شکر، ہر زخم پر الحمدللہ. مقام شکر کو سمجھنے کی کوشش کیجئے. مقام شکر اظہار نعمت ہے. اب شکر کی تعریف، شکر کے معنی کیا ہے؟ اظہار نعمت. اظہار نعمت کی طرح سے کہ نعمت کا صحیح استعمال ہو، نعمت کا صحیح استعمال ہو اور نعمت کے عطا کرنے والے کا دھیان دل میں رہے کہ نعمت کو دیا ہے اس لیے کہ اس طرح سے صرف ہو، جان دی ہے، جان دی ہے اس لیے کہ اس راہ میں صرف ہو. یہ شکر ہے، یہ شکر ہے کہ جان دینے والے کا مقصد یہ ہے اب جان اسی طرح سے دوں گا، مال دینے والے کا مقصد یہ ہے اب مال اسی طرح سے دوں گا. یہ شکر ہے. شکر کی تعریف اظہار نعمت، نعمت کا اظہار کہ مجھے یہ نعمت ملی، مجھے یہ نعمت ملی. اور جہاں یہ اظہار شروع ہوا، بندگی میں کمال پیدا ہوا، اخلاص پیدا ہوا، خلوص پیدا ہوا، بندگی میں خلوص پیدا ہوا، یعنی بغیر اخلاص اظہار نعمت نہیں ہوتا، بغیر اخلاص اظہار نعمت نہیں ہوتا. اب اس منزل پر پہنچ کے دو باتیں اور یاد رکھیے. جس وقت شیطان سے یہ کہا گیا کہ چلے جاؤ، فاخرج منہا انک رجیم، جاؤ یہاں سے، اب تمہارا یہاں کام نہیں ہے، تو اس نے کہا ربی بما اغویتنی لأزینن لہم فی الارض ولأغوینہم اجمعین. پروردگار، اب چونکہ تو نے خود مجھے اس راہ پر ڈال دیا ہے، میں اغویتنی کا ترجمہ یہی کروں گا، یہی کروں گا. اس واسطے اغویتنی کا ترجمہ تو یہ ہوتا ہے کہ پروردگار چونکہ تو نے مجھے بہکا دیا ہے، تو نے مجھے بہکا دیا ہے. یہ فکر شیطانی ہے، یہ فکر شیطانی ہے کہ خدا بہکاتا ہے، یہ فکر شیطانی ہے کہ خدا خود شر پیدا کرتا ہے، اس لیے میں اس کا ترجمہ یہ نہیں کروں گا. ربی بما اغویتنی، پروردگار چونکہ تو نے مجھ کو اس راہ پر ڈال دیا اور چھوڑ دیا ہے، مجھے اپنی حالت پر لأزینن فی الارض، ان کے لیے میں زمین میں زینتیں پیدا کروں گا. ولأغوینہم اجمعین، میں سارے انسانوں کو بہکاؤں گا، سارے انسانوں کو بہکاؤں گا. الا عبادك منهم المخلصين، مگر تیرے مخلص بندوں کو میں بہکا نہ سکوں،
جہاں اخلاص بندگی ہے وہاں اغوائے شیطانی نہیں ہے. شیطان نے اپنی پوری قوت سے یہ چیلنج کر دیا کہ میں پوری انسانیت کو بہکاؤں گا مگر تیرے مخلص بندوں کو میں نہ بہکا سکوں گا. یہ مخلص کے متعلق کبھی گفتگو کر چکا ہوں, آج اس کو نہیں دہراؤں گا, مگر یہ یاد رکھے کہ ایک مرتبہ اس نے یہ کہا کہ یہ مخلص بندے جہاں جہاں پائے جائیں گے وہ میری دسترس سے باہر رہیں گے. اس کے بعد پھر کہا ربی بما اغویتنی, اور چونکہ مجھے اسی حال پر چھوڑ دیا گیا ہے اس لیے پروردگار میں ان کو بہکاؤں گا. میں ان کو بہکاؤں گا, کس طرح سے بہکاؤں گا بہت غور سے سنیے. لأقعدن لهم صراطك المستقيم, میں ان کے لیے تیرے سیدھے راستے پہ آ کے بیٹھ جاؤں گا, میں صراط مستقیم پہ آ کے بیٹھ جاؤں گا ان کو بہکانے کے لیے. کہیں آپ یہ نہ سمجھیں کہ صراط مستقیم پر فقط تنہا آپ ہیں, کوئی اور بھی بیٹھا ہوا ہے, کوئی اور بیٹھا ہوا ہے بالکل اسی طرح سے بیٹھا ہوا ہے جیسا کوئی قرضہ وصول کرنے کے لیے لاٹھی لے کر راستے میں بیٹھا ہو کہ پرانے قرضے ادا کرو, پرانے قرضے ادا کرو. لأقعدن لهم صراطك المستقيم, تیرے صراط مستقیم پر جا کے بیٹھ جاؤ, ان کو بہکاؤں گا اس طرح سے. یہ نہیں کہ اپنا راستہ الگ بناؤں گا, نہیں, اسی راستے پہ بیٹھوں گا, اسی راستے پہ بیٹھوں گا. اور وہیں کچھ ایسی باتیں ہو جائیں گی کہ وہ یہ سمجھتے رہیں گے کہ صراط مستقیم پر چل رہے ہیں اور میں اپنا کام کر گزروں گا, ان کو دھوکا ہوگا اور میں اپنا فریضہ جو مجھے ادا کرنا ہے ادا کروں گا. لأقعدن لهم صراطك المستقيم ولآتين من ایدیہم ومن خلف بایدیہم ومن خلفہم, میں ان کے سامنے سے ان پہ حملہ کروں گا, ان کے پیچھے سے حملہ کروں گا. وعن ایمانہم وعن شمائلہم, ان کے داہنے جانب سے حملہ کروں گا, ان کے بائیں جانب سے حملہ کروں گا. اور اس کے بعد ولا تجدو, اور پروردگار تو نہ پا سکے گا, تو نہ پائے گا. ولا تجدو اکثرہم شاکرین, ان کی اکثریت کو تو شکر گزار نہیں پائے گا. جو اکثریت شکر گزار نہیں ہوگی وہ میرے دسترس میں ہوگی, جہاں شکر نہیں ہوگا وہاں میرا قبضہ ہوگا. ولا تجد, تو نہیں پائے گا اکثرہم شاکرین, ان کی اکثریت کو شکر گزار. اسی لیے ذات واجب نے اعلان کیا قلیل من عبادی الشکور, بہت کم بندے میرے شکر گزار ہیں. جو بہت کم بندے شکر گزار ہیں وہ مخلص ہیں, جو مخلص ہیں وہ اغواء شیطانی نہیں ہے, جو مخلص ہیں وہاں اغواء شیطانی نہیں ہے. جہاں شکر ادا نہیں ہوتا وہاں شیطان ہے, جہاں شکر گزاری نہیں ہے وہاں شیطان ہے. کیوں؟ شکر کی ضد ہے کفران, شکر کی ضد ہے کفران. وہ کان شیطان لرب ہی کفورا, اور شیطان اپنے رب سے کافر ہو چکا ہے, ناشکر گزار ہے. وہ ناشکر گزار ہے جب دوسروں کو ناشکر گزار پاتا ہے تو حملہ کر دیتا ہے, اور جب دوسروں کو شکر گزار دیکھتا ہے تو دیکھتا ہے کہ بغیر اخلاص بندگی کے شکریہ ادا نہیں ہوتا, اس لیے پیچھے ہٹ جاتا ہے. وَسَيَجْزِ اللَّهُ الشَّاكِرِينَ, اللہ جزا دے گا, بدلہ دے گا شکر گزار بندوں کو. تو یقیناً یہ وہ بندے ہیں جو شیطان کے دسترس سے باہر ہیں, جہاں اغواء شیطانی نہیں ہے. اور جنگ کے میدان میں زخم کھاتے ہوئے شکر ادا کرنا, زخم کے
کھاتے ہوئے شکر ادا کرنا یہ اسی ہستی کا کام ہو سکتا ہے جو یہ جان لے کہ خود اس کی زندگی کس کام کے لیے ہے اور دینے والے نے اس کی زندگی کو کیوں عطا کیا ہے. اس فریضے کو جان کر اس جری نے اس بہادر نے وہ حق مواسات ادا کیا کہ جس مواسات کا تذکرہ اپنی شہادت سے کچھ دنوں پہلے یوں کرتے تھے کہ انی واسعت بنفسی میں نے اپنی جان رسول پر فدا کی ہے. ایسے ہنگاموں میں کہ جہاں بڑے بڑے پہلوانوں کے قدم اکھڑ گئے اور جہاں بہت سے ساتھ دینے والے پیچھے ہٹ گئے میں نے اس منزل پر اپنی جان کو فدا کرنے کی کوشش کی ہے. ایک علمی بحث ہے مگر اس کو پھیلاؤں گا نہیں. مواسات ایک لفظ ہے, مساوات ایک لفظ ہے. اسلام میں مواسات ہے, مساوات نہیں ہے. اس سین کو واؤ اور واؤ کو سین سے بدل کر دنیا نے ایک نیا ڈھونگ رچانے کی کوشش کی ہے. قرآن نے کسی مقام پر مساوات کی گفتگو نہیں کی ہے, دنیا میں کہیں مساوات کا کوئی تذکرہ نہیں ہے. دو چیزیں مساوی نہیں ہوتی ہیں. وہاں اگر انسان کوشش کرتا ہے تو مواسات کی کوشش کر سکتا ہے, مساوات کی نہیں. جہاں مساوات کا تصور آئے گا عدل ختم ہو جائے گا, مزاج عدل ختم ہو جائے گا. ہر شے کو اس کا مقام ملنا چاہیے, وہاں دو شے مساوی نہیں ہے. اس لیے انسانوں کو مساوی دیکھنا یا انسانوں کو مساوی سمجھنا یہ سیاست کا تو نعرہ ہو سکتا ہے, مذہب کا نہیں. یہ سیاست کا تو نعرہ ہو سکتا ہے کہ ہم سب کو مساوی کر دیں گے, مگر مذہب کا نہیں. مذہب میں تو فدویت ہے, مذہب میں تو ایثار ہے, مذہب میں اخوت ہے, مذہب میں مواسات ہے, مذہب میں قربانی کا مطالبہ ہے کہ اگر دے سکتے ہو تو قربانی دو, قربانی دو. احد کی باتیں رہ گئیں یاد, احد کی باتیں رہ گئیں یاد. لیکن جب بھائی کو دیکھا کہ بھائی نے شکر عزت کے ساتھ ساتھ یہ اعلان کر دیا کہ اللہ کے رسول آپ میرے زخموں سے نہ گھبرائے, میں اچھا ہوں, میں اچھا ہوں, اور اس طرح سے رسول کے ساتھ چلے, جناب رسالت امام نے بھائی سے کہا چلو حمزہ کی لاش پہ چلیں. اب جو آئے تو احد کے اس شہید کو دیکھا کہ جس کی شہادت کے بعد خود ختمی مرتبت نے کہا سید الشہداء ہے. عجیب شہادت تھی حضرت حمزہ کی, اور یہ وہ شہادت تھی کہ جہاں انتقام تھا, انتقام. تفصیل یاد رکھنے کی کوشش کیجئے, عتبہ کا انتقام, شیبہ کا انتقام, ولید کا انتقام, اور کسی کا جگر کسی کے منہ میں, کوئی اپنے دانتوں سے کسی کے جگر کو چاٹ رہا ہے. آپ سمجھ رہے ہیں اس تاریخ کو, یہ کیا تاریخ ہے؟ آپ بڑی دور دور سے آج یہاں جمع ہیں, اور اگر آپ اور سمجھنا چاہتے ہو تو یہ دو شعر بھی یاد رکھیں. انعام عادل جب ایسوں کی نسل میں آئے, انعام عادل جب ایسوں کی نسل میں آئے, بتوں کی نظر ادا ہو کرے جگر خاری, تو ایسی حال میں بس دو ہی صورتیں ہوں گی, سکوت مصطفی یا جہاد کراری. سکوت مصطفی یا جہاد کراری. میں اس کی تفصیل نہیں دوں گا. جب دانتوں میں لے لیا جگر حمزہ کو تو آواز دی یوم بیوم بدرین, یوم بیوم بدرین, آج ہم نے بدر کا بدلہ لے لیا. بدلہ لے لیا تو چپ ہو جاؤ, اب پھر نہ دہراؤ.
اب پھر نہ دہراؤ احد کے بعد اب یہ اس آواز سے بلند کرنے کا کوئی موقع نہیں تھا احد کے بعد اس لیے کہ نہ خیبر میں موقع تھا نہ قندق میں موقع تھا نہ کسی اور لڑائی میں موقع تھا ہر جگہ کفار قتل ہوئے جا رہے تھے اور پھر جو قتل کے ڈر سے بھاگ رہے تھے خود مسلمان ہو رہے تھے اب گفتگو یہودیوں سے آ چھڑ گئی اب گفتگو نصارہ سے چھڑ گئی اب گفتگو کچھ اور طاقتوں سے چھڑ گئی وہ جو اب تک کافر تھے مسلمان تھے اس لیے وہ کینہ وہ انعام مسلمانوں کے دل میں آیا لفظوں پر غور کیجئے جو پہلے کافر تھے اسی کینے کو اسلام کے ساتھ لائے اور اب سر حسین آیا دربار یوم بے یوم بدرین بدر کا بدلہ بدر کا بدلہ مدینہ نے اطلاع ملی والی مدینہ کو اطلاع ملی کہ وہ قافلہ لٹ گیا جو مدینے سے چلا تھا خط آیا خط کو لے کے والی مدینہ روضہ رسول پہ آیا اور روضہ رسول پہ خط کو پھینک کے کہا یوم بے یوم بدرین سنو بدلہ لے لیا یعنی رسول مر گئے ان کی نگاہ میں قبر پر گفتگو کر رہا ہے کہ لے بدر کا بدلہ تو یہ بدر کا بدلہ چلا جا رہا تھا چلا جا رہا ہے اور معلوم نہیں کب تک یہ انتقام کی فکر رہے گی دنیا کو اور دنیا کو کب تسکین ملے گی میں اس کے متعلق کچھ نہیں کہہ سکتا کچھ نہیں کہہ سکتا رمضان کی 19 کی صبح کو جب علی زخمی ہو چکے اور جب گھر میں تشریف فرما ہو چکے کہ جس کے متعلق کہیں تفصیل دے چکا ہوں اور اصحاب جمع ہو گئے حجر بن عدی آئے حذیفہ یمانی آئے سارے اصحاب آئے تو آپ نے اپنی طرف سے پہل کی ان کو سلام کیا اصحاب امیر المومنین نے جواب دیا اور کہا یا علی یہ آپ کیا کر رہے ہیں ہم شرمندہ ہیں ہم یہ دیکھنے کے لیے آئے تھے کہ آپ کا مزاج کیسا ہے ارشاد فرمایا میری فکر نہ کرو میں عازم ہوں میں وعدہ کر چکا ہوں میری فکر نہ کرو مگر سنو میں آج اپنی تاریخ دہرانا چاہتا ہوں میں آج اپنی تاریخ دہرانا چاہتا ہوں اے میرے ساتھیو میرا بچپن رسول کے ساتھ گزرا اے میرے ساتھیو میں نے جب آنکھیں کھولی تو رسول کو دیکھا میری طفلی رسول کے ساتھ تھی میری جوانی رسول کے ساتھ تھی میں نے بڑے بڑے معرکے سر کیے میں نے بڑے بڑے پہلوانوں کو سر نگوں کا پیا میں نے رسول کا اتنا ساتھ دیا کہ دنیا نہ اس کینے کو چھپا سکی نہ اس حسد کو برداشت کر سکی سنو میں نے اس طرح سے رسول کی خدمت کی کہ جیسے کوئی نفس نفس کی خدمت کر رہا ہو کوئی جان اپنی ہی زندگی کے لیے بے چین ہو میں نے اس طرح سے خدمت کی اور اے میرے ساتھیو آج علی کو کسی سے کوئی شکایت نہیں ہے کسی سے کوئی گلہ نہیں ہے جس طرح سے میں نے اپنی زندگی ختم کی ہے میں تم سے صرف اتنا چاہتا ہوں کہ میرے کچھ تجربات ہیں میری زندگی کے کچھ مشاہدات ہیں میں نے کچھ درس جمع کیے ہیں تمہارے لیے سنو یہ چند باتیں یاد رکھو اوسی کم بے تقوی اللہ میں تم کو وصیت کرتا ہوں کہ تقوی کی عادت ڈالو اللہ سے ڈرو پرہیزگار بنو یہی چیز باقی رہ جانے والی ہے یہی چیز باقی رہ جانے والی ہے اوسی کم بے تقوی اللہ میں وصیت کرتا ہوں تقوی کی پرہیزگاری کی اور سنو اللہ اللہ فی الصلاۃ فإنها عمود دینکم دیکھو نماز کو نہ بھولنا یہ دین کا ستون ہے
وہ اللہ اللہ فی القرآن لا یسبقکم بالعمل به غیرکم. دیکھو قرآن کو نہ چھوڑنا, کہیں ایسا نہ ہو کہ قرآن پر عمل کرنے میں تمہارا غیر تم سے آگے نہ بڑھ جائے. وہ اللہ اللہ فی الایتام فلا تغبوا افواہہم. ہاں یتیم بچوں کا خیال کرنا, ایسا نہ ہو کہ تمہارے پیٹ بھرے ہوئے ہو اور یتیم بچے بھوکے پھر رہے ہو. وہ اللہ اللہ فی بیت ربکم فلا تقلوہ فإن ترك لم تناظروا. اور ہاں ہاں اللہ کے گھر کا خیال رکھنا, اس کو تنہا نہ چھوڑنا. اگر اس کو تنہا چھوڑ دو گے تو پھر تم پہچانے نہ جاؤ گے, تم کو کوئی پہچان نہ سکے گا. وہ اللہ اللہ فی المساکین فشارکوہم فی معیشتکم. اور ہاں ہاں اپنے مسکینوں کا خیال رکھنا, اپنی آمدنیوں میں اپنے مساکین کو شامل کر لینا, ان کو شریک کر لینا اپنی آمدنیوں میں, تاکہ پھر یہ کسی اور سے شکایت نہ کر سکے. یہ تمہارے ہی قوم کے مساکین ہیں, ان کا خیال رکھنا اور ان کے متعلق جتنی تم خدمت کر سکتے ہیں کرنا. اور اس کے بعد ایک مرتبہ کہا, ذرا اولاد عبد المطلب کو بلاؤ. اولاد عبد المطلب جمع ہوئی تو ایک مرتبہ ارشاد فرمایا, یا بنی عبد المطلب, اے عبد المطلب کی اولاد, لا الفینکم تقودون دماء المسلمین خوضا تقولون قتل امیر المومنین. میں تم کو اس عالم میں کل نہیں دیکھنا چاہتا کہ میرے مرنے کے بعد تمہاری تلواروں سے لہو ٹپک رہا ہو اور تم کوفے کی گلیوں میں یہ کہتے ہوئے پائے جاؤ کہ ہم تو علی کے خون کا بدلہ لیں گے. خدا کی قسم میرے بدلے سوا میرے قاتل کے کسی کو قتل نہ کرنا, کسی کو قتل نہ کرنا. وَإِيَّاكُمْ بِالْمُصْلَحِ, اور خبردار قاتل کو اگر قتل کرنا تو اس کے ہاتھ پاؤں نہ کاٹنا, اس کے اعضاء کو جدا نہ کرنا, اس لیے کہ رسول نے منع کیا ہے کہ اگر کافر کو بھی قتل کرو تو اس کے ہاتھ پاؤں کو, اس کے کان کو, اس کے ناک کو نہ کاٹو. منع کیا ہے اللہ کے رسول نے. اور اس کے بعد بے اختیار کہا, حسن و حسین کو بلاؤ. حسن و حسین نزدیک آئے تو یہی جملے کہے, امام دو امامو سے یہ کہہ رہا ہے, اوسی کمار وہ جمیع ولدی وہ من بلغہ کتابی, میں تم دونوں کو وصیت کرتا ہوں, میرے سارے گھر والوں کو وصیت کرتا ہوں, اور جہاں جہاں میرا یہ وصیت نامہ زمانے کے لا متناہی سلسلے تک جائے میں ان سب کو وصیت کرتا ہوں. بتقوی اللہ, میں اللہ سے ڈرنے کی وصیت کر رہا ہوں, تقوی کی وصیت کر رہا ہوں. اور اس کے بعد بے اختیار ارشاد فرمایا, بیٹا حسن نزدیک آؤ. حسن ابن علی نزدیک آئے تو ارشاد فرمایا, میرے بعد تمہارے لیے نفس محکم ہے, تم امام ہو, مفترض الطاعۃ ہو, حجت خدا ہو. دیکھو حسن, اب یہ گھر تمہارا ہے, اب تمہاری ذمہ داری ہے, تمہاری نگرانی ہے. یہ محمد کی نواسیاں ہیں, یہ مدینہ نہیں ہے, یہ پردیس ہے, ہم کوفے میں ہیں. حسن مشتبہ تم بہتر جانتے ہو, اب یہ گھر تمہارا ہے, اب تمہاری ذمہ داری ہے, تمہاری نگرانی ہے. یہ محمد کی نواسیاں ہیں, یہ مدینہ نہیں ہے, یہ پردیس ہے, ہم کوفے میں ہیں. حسن مشتبہ تم بہتر جانتے ہو کہ اب تمہاری کیا ذمہ داریاں ہیں. ادھر آؤ حسین. حسین نزدیک آؤ تو کہا, دیکھو یہ امام قائم ہے, یہ قیام کرنے والا امام ہے, تم اس کے حکم کو مانو گے. اور اسی طرح سے ایک ایک بیوی کو طلب کیا اور پورا تعارف کروایا اور کہا, دیکھو یہ میرا بیٹا ہے, یہ حجت خدا ہے. یہی گفتگو تھی, یہی گفتگو تھی کہ 19 کی شام ختم ہو گئی, 19 کی شام ختم ہو گئی. جب نماز سے فارغ ہوئے, بیٹھے بیٹھے نماز پڑھی, نماز سے فارغ ہوئے تو ایک مرتبہ کہا, زینب کب سے میرے بچے بھوکے ہیں, کب سے ان بچوں نے کھانا نہیں کھایا, لاؤ دسترخوان بچھاؤ, میرے سامنے دسترخوان بچھاؤ. آج علی چاہتا ہے کہ اپنے بچوں کے ساتھ یہ افطار کرے.
تمام اولاد امیر المومنین کی جمع ہوئی، دسترخوان بچھایا گیا، امیر المومنین آہستہ دسترخوان کے قریب آئے، بیٹیوں نے سہارا دیا اور ان سہاروں کو قبول کرتے ہوئے امیر المومنین نے ایک روٹی کے ٹکڑے کو توڑا اور آواز دی، اینا ولدی الحسین، میرا بیٹا حسین کہاں ہے؟ حسین ابن علی نزدیک آئے تو بڑی محبت کے ساتھ بایاں ہاتھ دوش اقدس سے حسین پر رکھا اور کہا باپ کے ہاتھ سے اس لقمے کو تناول کر لے، اے کربلا کے بھوکے رہنے والے، اے کربلا کے پیاسے، صبر کرنا حسین، صبر یا باب اللہ۔ دنیا حیران تھی کہ حسین ابن علی کی بار بار تواضع ہو رہی ہے، انہی کی طرف توجہ ہے، کہ حسین پانی پی لو، حسین کو پانی پلایا اور بے اختیار آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے اور کہا کہ دیکھو دیکھو یہ تمہارے باپ کے ساتھ یہ آخری غذا تم کھا رہے ہو، بچوں سیر ہو کے کھا لو۔ بڑی دیر تک ایک ایک بچے کو غور سے دیکھتے رہے، کیا اچھا گھرانہ ہے علی کا، کیا اچھا خاندان ہے علی کا، کیا اچھی تربیت ہے علی کی، جتنے بچوں کو چھوڑا ہے یہ جان رہے ہیں کہ جب حجت خدا آواز دے گا تو اس میں سے ایک بچہ بھی ایسا نہیں ہوگا جو امام کی مخالفت کرے۔ اور یہ کہتے کہتے بے اختیار علی بے ہوش ہو گئے، رش میں آ گئے اور آپ کو لٹا دیا گیا۔ تھوڑی دیر کے بعد جب آنکھ کھلی تو ارشاد فرمایا میرے اصحاب کو بلاؤ۔ پھر اصحاب آئے، ارشاد فرمایا حضرت ابن علی اپنے خاص دوستوں کو لے کر میرے سامنے کھڑے ہو جاؤ۔ حضرت ابن علی خاص احباب کے ساتھ آئے، سب کی صورتیں دیکھی اور کہا میں نے تمہاری خدمت کی ہے، میں نے تم سے محبت کی ہے، تم نے میرا ساتھ دیا ہے، تم نے میری نصرت کی ہے، تم نے ہر لڑائی میں علی کا ساتھ دیا ہے، تم نے دشمنوں کی کثرت کی پرواہ نہیں کی ہے، اچھا تمہارے احسانات کو علی تسلیم کرتا ہے، ایک اور احسان مجھ پہ کرنا۔ حضرت ابن علی اتنا بتلاؤ کہ یہ پردے کے پیچھے کون ہے، یہ پردے کے پیچھے کون ہے؟ حضرت ابن علی نے ہاتھوں کو جوڑ کے کہا یہ محمد کی نواسیاں ہیں، یہ فاطمہ کی بیٹیاں ہیں۔ تو کہا حضرت ابن علی کوفہ والوں سے کہہ دو کہ علی کے بعد اگر یہ میری بیٹی آتی تو ان کا خیال کرنا، ان کا احترام کرنا، یہ محمد کی نواسیاں ہیں، یہ فاطمہ کی بیٹیاں ہیں۔ غیرت الہی کا کیا کہنا، علی کی اس فکر کا کیا کہنا، میں کچھ اور تو نہیں کہتا، مجھے اصولاً تو کل کہنا چاہیے جو کچھ کہنا چاہیے، مگر سلسلہ کلام یہاں تک پہنچا تو اتنا عرض کروں، علماء مقاتل بیان کرتے ہیں کہ جب شام کے دربار میں اسیروں کی طلب کی اور اسیروں کو بلایا گیا تو ایک دروازے پر پہنچ کر جو آخری دربار کا دروازہ تھا، محمد کی بڑی نواسی رک گئی، بیٹھ گئی، عابد بیمار نے ہاتھوں کو جوڑ کے کہا پھپھی اماں کہ آگے نہیں چلیں گی، کہا بیٹا چلوں گی، بابا کا انتظار۔ بابا نے کہا تھا زینب اتنا خیال ہے علی کو، محمد کی نواسیوں کا، فاطمہ کی بیٹیوں کا۔ تو بہرحال میں نے آپ کو زحمت دی، تقریر خاتمے پر پہنچ رہی ہے، میرے لیے یہ راتیں محرم کے دنوں سے کم نہیں ہے، جن کو پکارتے تھے مدد کے لیے وہی ہم سے رخصت ہو رہے ہیں، اس لیے کوئی نہ گھبرائے، کوئی پریشان نہ ہو کہ کتنی دیر تک ذاکر مصاحب پڑتا رہے گا۔ یہ آخری جملے ہیں،
ایک مرتبہ غش فرمایا، جب غش سے افاقہ ہوا تو دیکھا گھر میں سناٹا ہے، ہر طرف خاموشی ہے، ایک مرتبہ سکون کے عالم میں آہستہ آہستہ کسی بیوی کے ہچکیاں لے لے کے رونے کی آواز آئی کہ بہت خاموشی سے کوئی بیوی رو رہی ہے، ارشاد فرمایا یہ کس کی آواز ہے، یہ کون بے چین ہے، یہ اس طرح سے تڑپ تڑپ کے کون رو رہا ہے؟ لوگوں نے عرض کیا یہ ام البنین عباس کی والدہ رو رہی ہے، ارشاد فرمایا بلاؤ ام البنین کو بلاؤ، ام البنین نزدیک آئے تو کہا کیوں بنین کیوں رو رہی ہے؟ عرض کیا میرے والی اب آپ کہتے ہیں کہ آپ جا رہے ہیں، جانے سے پہلے آپ نے ایک ایک بچے کا ہاتھ حسن مصطفیٰ کے ہاتھ میں دیا، مگر والی میں بنی کلاب کے قبیلے کی عورت تھی، کیا میرا بچہ اس قابل نہ تھا کہ آپ اس کا ہاتھ بھی حسن مصطفیٰ کے ہاتھ